ناظرین، تو ہم نے جو ڈریم 11 سلیکٹ کرنی ہے وہ گورنر جنرل 11 اور انڈیا ویمن کے درمیان جو میچ ہو رہا ہے، اس کے لیے کوئی سوا گھنٹہ اس میچ کے سٹارٹ ہونے میں ابھی باقی ہے. تو یہ سڈنی میں میچ ہو رہا ہے، تو انڈین ٹائم کے مطابق 1:10 پہ یہ میچ ہوگا اور پاکستان ٹائم کے مطابق 12:40 پہ. تو وکٹ کیپر میں جے ڈالی اور ٹی بھاٹیا میں سے ہم جو ہے نا سلیکٹ کریں گے بھاٹیا کو. اور بیٹنگ میں ہمارے پاس جو ہے نا ایک ایس مندنا، ان کو ہم شامل کریں گے، اور روڈریج یہ ہیں، اور اس کے بعد ہم یہ پیٹرسن جو ہے نا ان کو بھی، ان کی کارکردگی بھی کافی بہتر ہے، اور اس کے علاوہ ایک شفالی ورما، یہ ہمارے پاس اب 4 جو ہے نا بیٹسمین ہو گئے ہیں، شفالی ورما، روڈریج اور مندانا اور پیٹرسن. تو آپ آتے ہیں آل راؤنڈر کی کارکردگی میں، تو یہ شرما، دیپتی شرما، یہ ہمارے پاس ایک چوائس ہیں، اور یہ میگرات جو ہیں تلیہ میگرا، یہ کافی اچھی ان کی رہی ہے ٹیمیں. اور اس کے بعد ہم ہرم کور کو جو ہے نا یہ لیں گے. 3 آل راؤنڈر، 4 بلے باز اور 1 وکٹ کیپر، یہ ہمارے پاس ہو گئے ہیں اس وقت 8. اور اب ہمیں 3 بولر چننے ہیں. تو مولی سٹینو، یہ بگ بیش لیگ میں بہت اچھی کارکردگی، اور پونم یادیو یہ ہیں ہمارے پاس. اور اس کے علاوہ دیکھیں کہ کون سا، ہاں یہ وکاریوا جو ہے نا ان کی، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کریڈٹ جو ہے نا رہ گئے 7.5 کا. تو بولر ہمیں آل راؤنڈر میں سے کوئی جو ہے نا زیادہ 9 والے میں سے ہمیں چھوڑنا ہوگا کہ اس کو ہم جو ہے نا چھوڑ سکتے ہیں. تو تھوڑے پوائنٹوں والے ایک آل راؤنڈر ہمیں جو ہے کام کرنی ہوگی. تو آل راؤنڈر کم کرنے کے لیے ہم میکرات کو، تو اب ہم 2 بولر جو ہے نا لے سکتے ہیں. تو اس میں قریب اب ہمارے پاس ہے، تو اب ہمارے پاس 8.5 بچے ہیں. تو 8.5 میں کون سا ایک اچھا ہمیں پلیئر مل سکتا ہے؟ تو یہ جو ہے ایک ٹیم سے ہم 7 لے سکتے ہیں. آسٹریلیا کا ہمیں پلائے جو لینا ہوگا، تو اس میں دیکھیں کہ 8 میں یہ ہمارے پاس ایک ایس کیمبل، یہ تو یہ ہماری ڈریم 11 جو ہے نا مکمل ہو گئی ہے. تو اس کے ساتھ ہی جو ہے نا ہم جائیں گے.